بسم الله الرحمن الرحيم. دعائے قنوت اردو ترجمہ کے ساتھ. اللهم انا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. ترجمة. اے اللہ ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور تجھ سے بخشش چاہتے ہیں, تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں. ہم تیری اچھی تعریف کرتے ہیں, تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور تیری ناشکری نہیں کرتے, اور جو تیری نافرمانی کرے اس سے مکمل طور پر علیحدگی اختیار کرتے ہیں. اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے لیے ہی نماز پڑھتے, تجھے ہی سجدہ کرتے ہیں, تیری ہی طرف دوڑتے اور حاضری دیتے ہیں. ہم تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں. بے شک تیرا عذاب کافروں کو ہی پہنچنے والا ہے.